اور ایسے لوگوں کے لیے ہے جن کی سکن آئلی ہے. تو جو لوگ اپنی آئلی سکن سے گھبراتے ہیں تو ان کو آپ ضرورت نہیں گھبرانے یا ڈرنے کی, کیونکہ آج میں آپ کے لیے لے کے آئی ہوں ایک بہت ہی اچھا بہترین سا ماسک جس سے آپ اپنی آئلی سکن کو کنٹرول کر سکتے ہیں, اپنی سکن سے جو آئل ہے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں اور اپنی سکن کو ایک نارمل سکن بنا سکتے ہیں. کیونکہ میری بھی سکن آئلی ہے تو میں بھی اس سکن کی وجہ سے بہت پریشان تھی, نہ میک اپ ٹکتا ہے اور نہ کچھ, اور تھوڑی ہی دیر بعد سکن سے ایسے آئل نکلتا ہے جیسے تیل کی کوئی کان کھل گئی ہو. سو اس ٹپ کو آپ ضرور آزمائیں. میں نے بھی اس کو آزمایا ہے اور اپلائی کیا ہے, میرے اس سے جو سکن میں جو آئل تھا وہ کنٹرول ہو گیا. سو آئی ہوپ کہ آپ لوگ بھی اس کو ٹرائی کریں اور آپ کے لیے بھی فائدہ مند ہو. تو اس کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے کھیرا لے لینا ہے اور اس کو دھو کر اچھی طرح سے, تو اس کو چھیل لینا ہے اور پھر اس کو آپ نے رگڑ لینا ہے. رگڑنے کے بعد اس کو آپ نے کدوکش کر لینا ہے. اور فرینڈز اس بات کا ضرور خیال رکھیں کہ کدوکش جو آپ کریں گے کھیرے کو وہ صاف ستھرا ہونا چاہیے, یعنی اچھی طرح سے واش ہوا ہونا چاہیے کھیرا, اس کے بعد آپ اس کو کدوکش کریں. اس کے بعد آپ نے جب اس کھیرے کو ڈالنا ہے جس برتن میں, وہ بھی صاف ستھرا برتن ہونا چاہیے. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کھیرے کو جو آپ نے کدوکش کیا تھا, اس کو ایک ململ کے کپڑے میں ڈال کر اچھی طرح سے چھان لیں, نچوڑ لیں, اور پھر اپنے چہرے کو بیسن سے اچھی طرح سے پہلے دھو لیں. اس کو خشک کر کے آپ کاٹن کی مدد سے اس کو جو آپ نے کھیرے کا جوس نکالا تھا وہ اپنے چہرے پر اچھی طرح سے اپلائی کریں. اس کو اپلائی کرنے کے بعد آپ نے آدھے گھنٹے اس کو اپنے چہرے پر لگا رہنے دینا ہے, یعنی کہ 30 منٹ تک. اس کے بعد آپ اپنا چہرہ ٹھنڈے پانی سے دھو لیں, اور چہرہ خشک کرنے کے بعد آپ نے کارفول ملا ارکے گلاب اپنے چہرے پر لگانا ہے. اور کسی قسم کی آپ نے آئلی سکن والی جو ہوتی ہے چکنی کریم وہ استعمال نہیں کرنی. تو ہفتے میں 2 دفعہ اس کو ضرور استعمال کریں. 1-2 ہفتے کے استعمال سے ہی جو آپ کی سکن کا جو آئل ہے وہ کنٹرول ہو جائے گا اور آپ کے جو سکن کے پورز جو ایکسٹرا کھل جاتے ہیں وہ بھی بند ہو جائیں گے اور آپ کی سکن کا آئل بھی کنٹرول ہو جائے گا. سو فرینڈس, یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی سی ٹپ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے ضرور فائدہ مند ہوگی, اور آپ اس کو ضرور اپلائی کریں گے اور مجھے فیڈ بیک ضرور دیں گے. اور جن فرینڈز نے میرا چینل آلریڈی سبسکرائب کر دیا ہے ان کا بہت شکریہ, اور جو آج فرسٹ ٹائم میرا چینل دیکھ رہے ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں, میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں تاکہ آپ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور آپ کے جاننے والے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ